अमेरिकन ज्यूश कमेटी जो है भी इंडिया के साथ खड़ी हो गई है। अमेरिकन ज्यूश कमेटी, इसको जरा समझें। अब वो कह रहे हैं कि ये जो ट्रंप अटैक कर रहा है इंडिया के ऊपर, दैट इज नॉट फेयर। प्रूव कर दीजिए कि यूएस ₹1 का भी ट्रेड इस समय रशिया के साथ नहीं कर रहा है, बस ये प्रूव कर दीजिए। दुनिया भर के बड़े बड़े मीडिया आउटलेट्स पर जो भारत के खिलाफ नैरेटिव हर वक्त बनाए रखते थे, इस वक्त वो भारत को हीरो के तौर पर पेश कर रहे हैं। वो इंडिया का जो वज़ीर आज़म है वो अपने मफादात को देख रहा है, अपने माम की मफादात को देख रहा है, अपने मुल्क के मफादात को देख रहा है, किसी और चीज़ को नहीं देख रहा है। इसलिए जैक सुलिवन जो बाइडेन एरा में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, उन्होंने कहा है कि जो अमेरिकन ब्रांड है वो टॉयलेट में चला गया। इंडिया की तरफ देखो, वो चाइना की तरफ जा रहा है और हमें इसको रोकना चाहिए। डोनाल्ड ट्रंप को हो क्या गया है? और अब देखिए उनके जो व्हाइट हाउस के एडवाइजर है पीटर नवेरो, वो मोदी वॉर बता रहे हैं और कह रहे हैं कि इंडियंस तो बड़े एरोगेंट होते हैं। क्योंकि इंडिया ने 6 घंटे के लिए लड़ाई रुकवाई भी थी कि लोग इवैक्यूएट हो पाए। तो भाई इसका सीधा मतलब उसके लिए तो यही हुआ ना कि हमारे चुटकी बजाते ही ये वॉर रुक भी सकती है, हम इसे रोक ही नहीं रहे। तो आप यहीं से अंदाजा लगा लें कि अगर अमेरिकी सदर इंडिया के हवाले से एक मौकफ रखता है तो उसको अंदर से वो आ रही है, मुखालफत आ रही है विद इन द यूनाइटेड स्टेट्स। अच्छा, इसमें एक इंटरेस्टिंग बात भी बताऊं मैं आपको। आप इमेजिन करें पाकिस्तान जैसा मुल्क, उसकी तो कोई वो नहीं है, पोजीशन नहीं है। हमारा तो ऐसा कोई नेटवर्क नहीं है जैसे इंडिया का। अमेरिका से डरते हैं, गुलाम है ना उनके। अच्छा, जब तक वो गुलामी अभी तो हमारे अमेरिका के साथ ताल्लुकात बड़े अच्छे हो रहे हैं। क्या आपको तल्लुकात अच्छे नहीं है, गुलाम के तल्लुकात नहीं होते। हम दुनिया की पॉपुलैरिटी पर लीडर हैं, हम दुनिया की ट्रेड पर लीडर बनते चले जा रहे हैं, हम उनको अपने साथ ग्रो कर रहे हैं। दोस्तों, देखने में आ रहा है कि कुछ अमेरिकन पॉलिटिशियंस या टेक्नोक्रेट्स जो हैं वो इंडिया के साथ खड़े हैं। इसकी क्या वजह है? और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को वो टफ टाइम देना चाहते हैं और बोल रहे हैं कि आप गलत कर रहे हैं। जिसमें जो सरफहरिस्त हैं इस वक्त बहुत सारे थे। एक तो मूसा कॉकस था जिसका मैंने आपसे जिक्र किया, पहले हमने डिस्कशंस में बात की थी। लेकिन अभी ये हैं जैक सुलिवन जो बाइडेन एरा में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, बड़े तगड़े थे। इन्होंने अपना आखिरी दौरा भी भारत का किया था, मुझे बड़े अच्छे से याद है। और जयशंकर भी इनको आखिरी दफ़ा मिले थे व्हाइट हाउस में जब इन्होंने कोलंबिया की जैकेट पहनी हुई थी। और जयशंकर के साथ इन्होंने एक इनफॉर्मल सी जो है ना वो मीटिंग की इन द लास्ट डेज ऑफ बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन, बिल्कुल दिसंबर के कुछ आखिरी दिन थे। उन्होंने कहा है कि जो अमेरिकन ब्रांड है वो टॉयलेट में चला गया, इंडिया की तरफ देखो। अच्छा, मैं वैसे इसे एग्री नहीं करता, आई डोंट एग्री विद दिस कि अमेरिकन ब्रांड इमीडिएटली को टॉयलेट में चला गया या क्या हुआ है। लेकिन परसेप्शन बिल्ड कर रहे हैं। देयर इज अ बिग ग्रुप इन द यूनाइटेड स्टेट्स जो ये समझता है कि ये हमें बात बोलनी चाहिए, करनी चाहिए। और इंडिया जो वो कह रहा है कि वो चाइना की तरफ जा रहा है और हमें इसको रोकना चाहिए, और हमने जो मेहनतें की हुई थी वो सारी की सारी ज़ाया हो गई। ये जरा सुनिएगा क्या कहते हैं जैक सुलिवन, फिर बात करते हैं। Ahead of the United States in popularity in a whole lot of countries. And that was not the case 1 year ago, where countries now are basically, saying the US brand is in the toilet and China's looking like, actually in a bizarre way, a more responsible player. So that's one of the big things that I hear from my friends who continue to work in these governments in Europe, in Asia. Take a look at India as another example. I mean, here's a country that on a bipartisan basis, we were working to try to build a deeper and more sustainable relationship with. And the China challenge loomed large in that. Now you've got President Trump executing a massive trade offensive against them. And the Indians are saying, well, shit, I guess maybe we have to go show up in Beijing and sit with the Chinese because we got a hedge against America. So this hedging against the United States out there threatening the Indians. सो पॉइंट ये है कि ये सारे बात कर रहे हैं कि हम इंडिया को लूज कर रहे हैं, हम इंडिया को लूज कर रहे हैं, जो कि हमें नहीं करना चाहिए। ये डिस्कशंस अब हो रही हैं और ये आपको पता है निकी हेली ने भी बात की थी। लेकिन ये क्योंकि जरा टेक्नोक्रेट बंदा है,
یہ ذرا اور انداز سے بات کرتا ہے، اس کا جو مزاج ہے وہ ڈفرینٹ ہے، اور یہ کوئی لمبے چوڑے انٹرویوز نہیں دیتا، یہ اس نے فارن افیئرس میں آرٹیکل لکھتا رہا ہے یا اور جگہوں پہ لکھتا رہا ہے کہ ہم بیسیکلی ہو کیا رہا ہے، یا ہم کرنے کیا چاہتے ہیں، یا ہم کرنے کے کیا سوچ رہے ہیں. تو دس از سم تھنگ دیٹ از دیئر. اب مجھے جو چیز نظر آ رہی ہے کہ اگر یہ چیز ایسی ہے، اور انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی، انہوں نے کہا دیر واز اے بائی پارٹیزن سپورٹ تھی. ایک طرف یہ ہے، ایک طرف وہ ہے کہ امریکہ کی اندر کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ ٹرمپ کے جیسے ایڈوائزر ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مودی کی وار ہے یوکرین کے اندر. ابھی فار ایگزامپل میں دیکھ رہا تھا امریکن جیوش کمیٹی جو ہے، which is important by the way. American Jewish Committee is important by the way in the Washington DC. ایک سول رائٹس گروپ ہے، ایک جوش وہ جیسے آپ کہہ لیں کہ ایڈوکیسی گروپ ہے، 1906 میں بنا تھا، 1906، ٹھیک ہے جی، اور کہا جا رہا ہے کہ دس از دی اولڈسٹ جیوش ایڈوکیسی آرگنائزیشن، ٹھیک ہے، اور یہ بھی انڈیا کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے، امریکن جیوش کمیٹی. اس کو ذرا سمجھیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹرمپ اٹیک کر رہا ہے انڈیا کے اوپر، دیٹ از ناٹ فیئر. انڈیا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ رسپانسبل نہیں ہے آف دا پٹ اینڈ وار کرائمس. انڈیا از اے سسٹر ڈیموکریسی اور ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ اسٹریٹجک پارٹنر ہے، ٹھیک ہے. ایٹ اے ٹائم جب ٹرمپ کے ایڈوائزر نے یہ کہہ دیا کہ جناب انڈیا کی یہ جنگ ہے اور یہ سارا، اور مودی کی یہ جنگ ہے، ٹھیک ہے، مودی اس میں سے پیسے بنا رہا ہے، مودی جو ہے وہ اپنے انڈیویجولس کو وہ کر رہے ہیں. آپ اگر امریکہ میں دیکھیں تو امریکہ کے ابھی یہ جو جیک سلیون کا آپ نے وہ میں نے کلپ چلایا، جیک سلیون نے ایک امپورٹنٹ بات کی کہ دیر واز اے بائی پارٹیزن سپورٹ. A bipartisan support means کہ the Republicans, Democrats, they're together, they're supporting India forever. اور اس کی بھی ایک تاریخ ہے، ٹھیک ہے جی. اس میں یہ یاد رکھیں، یہ ایک چیز جو ہے نا وہ ہے. اب یہی بات دیکھ لیں کہ یہ جو امریکن جوش کمیٹی کی اسٹیٹمنٹ جاری کرنا، ٹھیک ہے نا جی، تو آپ دیکھ لیں انڈیا اسرائیل تعلقات، یا انڈین یا جو آپ یہ کہہ لیں کہ انڈین لابی اینڈ دا جیوش لابی ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس، دے آر سپلیمنٹنگ ایچ ادر، وہ ایک دوسرے کو بہت سپورٹ کر رہے ہیں. تو آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ اگر امریکی صدر انڈیا کے حوالے سے ایک موقف رکھتا ہے، امریکی صدر انڈیا کے حوالے سے ایک موقف رکھتا ہے، تو اس کو اندر سے وہ آ رہی ہے، مخالفت آ رہی ہے ود ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس. اچھا، اس میں ایک انٹرسٹنگ بات بھی بتاؤں میں آپ امیجن کریں پاکستان جیسا ملک، اس کی تو کوئی وہ نہیں ہے، پوزیشن نہیں ہے. ہمارا تو ایسا کوئی نیٹ ورک نہیں ہے جیسے انڈیا کا. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ انڈیا کا کتنا بڑا نیٹ ورک ہے امریکہ کے اندر. انڈیا کا کتنا بڑا نیٹ ورک ہے امریکہ کے اندر کہ وہاں پہ جو کمیونٹی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی انڈینز جو ہے نا وہ چینیوں کے ساتھ چل جا رہے ہیں، انڈینز جو ہیں وہ چائنیز کے ساتھ جا رہے ہیں. تو اس چیز کو آپ تھوڑا سا اس سے اندازہ لگ جائے گا آپ کو کہ کیا جو ہے وہ آئندہ ہونے والا ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف انڈین جو ہیں وہ چائنیز کے ساتھ جا رہے ہیں، دوسری طرف وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ انڈین جو ہیں ان کو ہمیں اپنے ساتھ تو لے کے آنا لیکن اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ لے کے آنا. اور انڈینز اس چیز کو بھی محسوس کرتے ہیں کہ بھائی یہ جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور جو ٹرمپ کی ملاقات ہوئی تھی، یہ بھی ہمارے لیے اچھی نہیں ہے، اور وہ سمجھتے ہیں یہیں سے چیزیں ساری خراب ہوئی ہیں. تو یہ 4 سال جو ہے نا وہ ان کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے. 8-9 مہینے تو گزر گئے، اگلے 3-3.5 سال جو ہے وہ بھی اسی طرح ہی گزرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سو وہ جو پرانا انڈیا کا ایک اورا تھا وہ اب ظاہری بات ہے نہیں رہا، جس کی وجہ سے آپ کو یاد ہوگا کہ مودی صاحب کہتے تھے کہ میں جو ٹرمپ ہے وہ میرا دوست ہے، مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ از مائی فرینڈ، ٹھیک ہے. اب وہ چیز جو ہے وہ نہیں رہی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیسے معاملات بہتر ہوں گے، کیا کوئی راستہ نکلے گا انڈیا اور امریکہ کا